محمد حارس بل محمد جميل امي كلثوم دكتور محمد اسماعيل کا نکاح 5000 روپے حق مہر کے عوض روبرو گواہان اور مجلس حاضر کی موجودگی میں آپ سے کیا جاتا ہے آپ کو قبول ہے جی محمد حارس بل محمد جميل امي كلثوم دكتور محمد اسماعيل کا نکاح 5000 روپے حق مہر کے عوض روبرو گواہان اور اس مجلس حاضر کی موجودگی میں آپ سے کیا جاتا ہے آپ کو قبول ہے ایک دفعہ پھر کہیں بارک اللہ لك و بارک علیک وجمعکما فی خیر الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين رب العالمين هم تيرے پیارے حبيب محمد صلى الله عليه وسلم کی عظيم سنة نکاح والی سنت کو زندہ کرنے کے لیے آج جمع ہوئے ہیں اللہ یہ تقریب منعقد کی گئی ہے اللہ اس نیکی کو اپنی بارگاہ کے اندر قبول و منظور فرما میرے مولا دو خاندان آپس میں ملنے جا رہے ہیں میرے مولا ان دونوں خاندانوں کو آپس میں اتفاق و اتحاد کی دولت سے مالا مال فرما میرے مولا اس جوڑے کے اوپر اپنی رحمتوں اور برکتوں کا نزول فرما میرے مولا ان کے اندر آپس میں اتفاق و اتحاد ایک دوسرے کے حقوق ادا کرنے کی توفیق عطا فرما میرے مولا اس بیٹی کو شوہر کے حقوق اور اس بھائی کو اپنی اہلیہ کے حقوق ادا کرنے کی توفیق عطا فرما میرے مولا ایک دوسرے کا احترام کرنے کی توفیق عطا فرما الہ العالمین میں اس جوڑے کے لیے دعا کرتا ہوں میرے بھائی آمین کہتے ہیں اللہ اس جوڑے کو برکتوں سے نواز دے میرے مولا حاسدین کے حسد سے بچا منافقین کی منافقت سے بچا شیاطین کے شرور سے بچا نیک صالح نرینہ اولاد عطا فرما میرے مولا میرے آقا کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے ماں جی فاطمہ سمیت اپنی تمام بیٹیوں کو رخصت کرتے وقت جتنی بھی خیر برکت اور بلائیوں کا تجھ سے سوال کیا تھا میرے مولا بیٹی ام کلثوم کے لیے بھی میں ان ساری بلائیوں اور خیر کا تجھ سے سوال کرتا ہوں اللہ وہ ساری خیر و برکت اور بلائیاں اس کا مقدر بنا اللہ میرے آقا علیہ السلام نے اپنی بیٹیوں کو رخصت کرتے وقت جن شرور اور فتن سے پناہ چاہی اللہ اس بیٹی کے لیے بھی میں پناہ چاہتا ہوں اللہ اسے پناہ عطا فرما میرے مولا زندگی نئی خوشیوں سے بھر دے میرے مولا جو کچھ مانگا ہے عطا فرما جو کچھ نہیں مانگ سکے مگر ہمارے لیے یا اس جوڑے کے لیے بہتر ہے پروردگار بن مانگی عطا فرما ہم میں سے جتنے لوگوں کے والدین دنیا سے چلے گئے اللہ سب کی مغفرت فرما بے روزگاروں کو اس کے حلال وافر مقدار میں عطا فرما اس کے حرام سے ہم سب کی حفاظت فرما بے اولادوں کو نیک صالح نرینہ اولاد عطا فرما اللہ جن کو تو نے اولادیں دی والدین کو اپنے یہ اولادوں کی اچھی تربیت کرنے کی توفیق عطا فرما اور اولادوں کو اپنے والدین کا فرما بردار بنا سفید بالوں کی حیا کرنے والا بنا اللہ ہم سب کی دعاؤں کو التجاؤں کو قبول فرما صلی اللہ علی النبی الکریم محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین بارک ہو بھائی جی